السلام علیکم آج میں اپنے ناظرین کے لیے کراچی کے نوجوانوں کا ایک انتہائی مقبول ہوتا ہوا گیم پیش کروں گی شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسرلی وحلل وحل العقدۃمل ثانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد وعالی محمد کما محمدن علی ابراہیمہ و اعلیٰ علیہ ابراہیم آئین قا حمید مجد اللہ مبارکا محمدین و علیہ محمدین کمبارک تہ علیہ ابراہیم و علیٰ علیہ ابراہیم آئین حمید المجید سب سے پہلے تو ایک بات یہ گوش گزار کرنا چاہتی ہوں کہ کراچی سے کھیل کود کے میدان ختم کر کے وہاں پہ بلڈر مافیا کیا قبضہ ہو گیا ہے پورے کراچی کی بات کر رہی ہوں میں اور عمارتوں کے جنگل بن رہے ہیں لیکن ان میں بچوں کے کھیل کا کوئی انتظام نہیں ہے اور جو کچھ بنائے جاتے ہیں تو پھر وہاں پہ بچوں کو کھیلنے کی اجازت نہیں ہوتی ہے اگر بنائے گئے تو یہ ایک کراچی کے نسل کا ایک انتہائی حساس موضوع ہے کراچی کے جو کرتا دھرتا ہیں میں ان کی خدمت میں عرض کر رہی ہوں گزارش کر رہی ہوں کہ خدارا کراچی کے نوجوانوں کا اور بچوں کا خیال کیجیے اگر خیال نہ کیا گیا تو دو باتیں ہوں گی ایک تو منشیات میں مبتلا ہوں گے نمبر دو اپنی جانے گوائیں گے جیسا کہ ہو رہا ہے اب دیکھیے یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور یہ گھر کی تربیت بتا رہی ہے کہ یہ گھر کے لوگ جو ہیں وہ اتنے بے پرواہ ہیں کہ بچے سڑکوں پہ کرتب دکھا رہے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے اور کوئی وہ نہیں ہے ان کا رکھوالا یقیناً یہ گھر سے نکلتے ہوں گے کہہ کے کہ سائیکل چلائیں گے لیکن آتے ہوں گے یہاں بہرحال اور ایک اور نیا کھیل آیا ہے کچھ مہینوں سے کہ موٹر سائیکل پہ الٹے لیٹ جاتے ہیں جیسے چپک جاتے ہیں لیٹ نوجوان اور پھر وہ چلاتے ہیں اور کوئی حفاظتی چیز نہیں ہوتی ہے بلکہ جتنے فالتو پرزے ہوتے ہیں وہ سب نکال دیے جاتے ہیں یہ وہ میں نے بتایا پچھلے پوسٹ میں میں نے لکھا تھا کہ اس کے یہ جو ہے ون ویلنگ اس کے مجرم ہمس پورا معاشرہ ہے کیونکہ ان کے خاص طریقے ہوتے ہیں تیار کرنے کے جو کہ خاص تیار کرنے والے ہی تیار کر کے دیتے ہیں ان موٹر سائیکلوں کو بہرحال اب دیکھیے آپ نے بڑی شاہراہوں پر گاڑی چلانے والے اکثر ڈرائیوروں نے دیکھا ہوگا یہ منظر ویکینڈ کی راتوں اور سرکاری تاتیلات پر پیچھے سے تیزی سے قریب آتی ہوئی ایک ایسی موٹر سائیکل جس پر کوئی سوار نظر نہ آ رہا ہو یعنی اتنا چپکا ہوا ہوتا ہے وہ سیٹ سے جو نوجوان ہوتا ہے کہ بس اس کی آنکھیں ہینڈل کے این اوپر سے سڑک کو گھور رہی ہوتی ہیں اسپیڈو میٹر غائب ہوتا ہے بازو جسم کے ساتھ جکڑے ہوتے ہیں یا تو ہینڈل کو مضبوطی سے تھامے ہوئے یا بعض اوقات سائٹ پر اسپینشن کو پکڑ کر یہ اس کا کوئی ہوگا موٹر سائیکل کا کندھوں کی مدد سے ہینڈل کو موڑتے ہوئے غور کیجئے کندھوں کی مدد سے ٹانگیں یا تو بالکل سیدھی لیٹی ہوئی ہوتی ہیں یا ٹخنوں پر قیچی کی طرح جڑی ہوئی ہوتی ہیں پورا جسم ہوا کی رفتار کو کم کرنے والی پوزیشن میں اپنی لائن برقرار رکھیں دائیں جائیں نہ بائیں جائیں اچانک بریک نہ لگائیں اسٹیرنگ نہ موڑے تقریباً ہر بار موٹر سائیکل سوار آخری لمحے میں مڑتا ہے گاڑیوں کے درمیان سے زگ زیگ کرتا ہوا نکل جاتا ہے اور پلک جھپکتے ہی غائب ہو جاتا ہے لیکن یہ شاذ و نادر ہی اکیلا ہوتا ہے اس کے فوراً ایسی ہی بے شمار موٹر سائیکلوں کا جھنڈ آتا ہے جو ہر سمت سے گزر جاتا ہے ڈرائیورز کو سٹیرنگ ویل مضبوطی سے پکڑنے اور دل ہی دل میں دعائیں مانگنے پر مجبور کر دیتا ہے موٹر سائیکل سواروں کی سلامتی کے لیے بھی اور اپنی جان کی سلامتی کے لیے بھی اس برق رفتاری پر معمولی سی غلطی اچانک لین بدل لینا گھبراہٹ میں بریک لگانا لمحے بھر کی ہچکچاہٹ نہ صرف موٹر سائیکل بلکہ سڑک پر موجود کسی بھی شخص کے جان لینے کے لیے کافی ہوتی ہے یہ سوال زیادہ تر کم عمر نوجوان ہوتے ہیں اور ان کے پاس کوئی حفاظتی انتظامات نہیں ہوتے ہیں صرف یہ آنکھوں پر خاص چشمے لگائے ہوتے ہیں تاکہ گرد و غبار سے نگاہیں دھندلی نہ ہوں ان کی موٹر سائیکلیں بالکل برہنہ ہوتی ہیں تیز رفتاری کی غرض سے ہر غیر ضروری پرزہ ہٹا دیا جاتا ہے کراچی کی سڑکوں پر انہیں ایک نام دیا گیا ہے اسپاٹر شپ اگر اسے میں الف لگا رہی ہوں ورنہ تو شپاٹر لکھا ہوا ہے شپاٹر کیا ہوتا ہے اس لفظ کے اصل اور درست معنی نہیں معلوم ہیں تاہم کراچی کے تجربے کار موٹر سائیکلوں کے سائیکل ریسرز کے مطابق یہ غالباً شارپ اور پینٹر کا بگڑی ہوئی شکل کا مجموعہ ہے جس سے مراد کم عمری میں دو پہیوں کی پہیوں کی موٹر سائیکل پر غیر معمولی مہارت دکھانے والا فرد ہے یہ اسطلاح سن انیس سو نوے کی دہائی سے رائج ہے اور بعض اوقات اسے سیاسی طاقت اور چھوٹے جرائم سے بھی جوڑا گیا ہے اگرچہ ریسرز اس تصور کو غیر متعلق سمجھتے ہیں چوبیس سالہ محمد طارق جو تاریخ ون ایٹی کے نام سے مشہور ہے بتایا کہ ہم میں سے زیادہ تر محنت کش لوگ ہیں وہ تو آپ کو نظر ہی آ رہا ہوگا کہ محنت کشوں کے بچے ہیں بےچارے وہ محنت کشوں کے بچے جن کو بہترین مستقبل دے سکتے ہیں ہم لیکن وائی کراچی کے رکھوالے بارال انہوں نے بتایا کہ تاریخ ون ایٹی کے نام سے جو مشہور ہیں انہوں نے بتایا کہ ہم میں سے زیادہ تر محنت کش لوگ ہیں جو ریسنگ کے شوقین ہیں مضبوط جسامت کے حامل طارق ایک ماہر میکینک بھی ہیں اور اپنی ورکشاپ چلاتے ہیں انہوں نے سن دو ہزار نو میں اسکول چھوڑ کر بطور اپرنٹس کام شروع کیا طارق ریسنگ کی دنیا میں موٹر سائیکل پر اپنے کرتب دکھانے کے اس سے داخل ہوئے طارق نے بتایا کہ دو ہزار تیرہ اور چودہ میں انہوں نے ون ایٹی سی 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 بی بائک خریدی جس کے بعد مجھے ون ایٹی کا نام ملا تاہم تاریخ کو اپنے پیش رو میں بیشتر ہم اسروں پر ایک نمائی برطری حاصل ہے وہ صرف سوار ہی نہیں بلکہ استاد بھی ہیں انہوں نے بتایا کہ میں اس کے ایک ایک پرزے کو جانتا ہوں سمجھتا ہوں اور یہ بھی جانتا ہوں کہ موٹر سائیکل کے, کے کو ریس میں شامل کرنے کے لیے کس طرح بہتر سے بہترین بنایا جائے اب یہ دیکھیے ذرا موت کے کے کنویں میں ڈھکیلنا ہے نا یہ بچوں کو لیکن ایک نوجوان ایسا بھی تھا جس نے محض اپنی رائڈنگ کی مہارت کے بل پر کراچی کے اس غیر قانونی ریسنگ سرکٹ میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا اس کی سب سے مشہور ریس جو اس کی آخری ثابت ہوئی آج بھی معما بنی ہوئی ہے شاید بھی اس کے افسانوی کردار کو مزید مضبوط کرتی ہے عزیم مصطفیٰ جو بابو ستر کے نام سے مشہور ہوئے ان کا جنون بھی گزدر آباد رنچو رنچھوڑ لائنز میں بچپن کے دوران سائیکل پر کرتب دکھانے سے شروع ہوا ان کے بھائی مرتضی کے مطابق علاقے کے بیشتر نوجوان نوجوانوں کی طرح وہ بھی ریحان استاد کی ورکشاپ پر بیٹھنے لگے جہاں موٹر سائیکلوں کے پرزوں کی مرمت ہوتی تھی اور یہ کاروبار عروج پر تھا اور ہے دبلے جسم کے حامل پانچ فٹ چھ انچ کر کے بابو ریسنگ کے لیے موضوع جسم رکھتے ہیں سائیکل اور پھر موٹر سائیکل پر مہارت حاصل کر کے انہوں نے ممتاز حیثیت بنائی اپنی انہیں بابو ستر کا نام اپنے والد کی وجہ سے ملا جو فٹ بالر تھے اور ستر سی سی موٹر سائیکل چلاتے تھے زیادہ تر ایکسپورٹرز کی طرح بابو نے بھی لائسنس کے بغیر ریس ریسنگ شروع کی سن دو ہزار گیارہ میں اٹھارہ برس کی عمر میں انہوں نے چیمپئن ریسر بالی ایکس کو شکست دے کر اپنی پہچان بنائی اگلے پانچ برسوں میں انہوں نے شاہراہ فیصل اور دیگر ٹریکس پر اپنی برتری قائم کر لی سن دو ہزار سولہ تک وہ کراچی کے اس وقت کے سرفرز سر فیرس اسپوٹر تھے ساقب سنگھ کی اس وقت ان کے برابر آ چکے تھے ان کی رقابت ایک آخری جان لیوہ ریس پر ختم ہوئی مرتضی کے مطابق ایک موقع پر سنگھ کی اس ریس سے پیچھے ہٹنا چاہتے تھے کیونکہ پہلے کی ایک ریس پر بابو اور ان کے درمیان تلخی پیدا ہو گئی تھی مگر بابو نے اسرار کیا کیونکہ وہ دو دن بعد دبئی جا رہے تھے جہاں ان کے دوست ان کے لیے کاروبار قائم کرنے میں مدد کر رہے تھے یہ ریس نومبر دو ہزار سولہ کی ایک صبح چار بجے ہوئی اور ابتدا میں منصوبہ تھا کہ بارہ کلومیٹر کی ریس شہرہ فیصل پر ہو جو ایئرپورٹ کے قریب سے شروع ہو کر ایف ٹی سی پل پر ختم ہو مگر سڑک پر تیل ہونے کے باعث آغاز کا مقام ڈرگ روڈ ریلوے اسٹیشن کے قریب منتقل کر دیا گیا ریس شروع ہوتے ہی بابو نے برتری حاصل کی جو آدھے راستے سے آگے تک برقرار رہی اس پر سب متفق ہیں اس کے بعد کیا ہوا اس پر اختلاف ہے مرتدہ کہتے ہیں بابو کو ایک کار نے ٹکر ماری تاہم انہیں یاد نہیں کہ وہ سیڈان تھی یا کوئی دوسری تھی علی جو اب ریسنگ چھوڑ چکے ہیں دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ ساقف سنکی کے لوگ تھے اور ساقف سنکی نے خود بھی بابو کی موٹر سائیکل کو لات ماری تھی طارق ون ایٹی ان الزامات کو مسترد کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ بابو کی موٹر سائیکل کا انجن ریس کے دوران ہی خراب ہو گیا تھا اور تیل بہنے لگا تھا جو پہیے پر آ گیا اور وہ کنٹرول کھو بیٹھا مرتضی کے مطابق حادثہ اس وقت پیش آیا جب جیت چند لمحوں کی دوری پر تھی وہ تقریباً ایک کلومیٹر تک زمین پر رگڑتا گیا اور شدید زخمی ہو گیا چار ہفتے اسپتال میں رہا اور پھر انتقال کر گیا اہل خانہ نے پولیس میں رپورٹ درج نہیں کروائی ڈان نے ساقف سنکی سے رابطہ کرنے کی کوشش کی مگر ان کے شاگردوں نے بتایا کہ وہ کسی صحافی سے بات نہیں کرنا چاہتے حالانکہ ان کی ویڈیوز اور ریس باقاعدگی سے سوشل میڈیا پر اپلوڈ ہوتی ہیں ایک وجہ ان کے قانونی مسائل بھی ہو سکتے ہیں ساقف اس وقت سن دو ہزار بائیس کی ایک ڈکیٹی کیس میں زمانت پر ہیں ظاہرے بیچارے بچے کیا کریں کہاں جائیں یہی کریں گے ڈکیتی مار لیں گے ریس لگا لیں گے اور کیا کریں گے بہرحال اس کے باوجود ان کی مقبولیت کم نہیں ہوئی ٹک ٹاک فیس بک اور انسٹاگرام پر ان کے نام سے متعدد اکاؤنٹس چل رہے ہیں پھر بھی بہت سے لوگ آج بھی بابو کو ان سے بہتر جانتے ہیں بابو واضح طور پر بہتر رائڈر تھے اور اگر وہ ثاقب سنکی کو ہرا دیتے تو کراچی کے بیتاج, بیتاج بادشاہ بن جاتے سابق ریسر ابراہیم کہتے ہیں آج بھی اگر نوجوانوں سے پوچھا جائے کہ وہ کس جیسا بننا چاہتے ہیں تو اکثر بابو سیونٹی کا نام لیں گے بابو کی موت کے چند برس تک ان کے مدہ ان کی برسی پر یادگاری ریلیاں نکالا کرتے تھے ان کی ریسوں کی ویڈیوز اور کارنامے آج بھی ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر چھائے ہوئے ہیں کراچی یا پاکستان کے بہترین رائیڈرز پر جب بھی بحث ہوتی ہے تو ان کا نام لازمی سامنے آتا ہے اور اس بات پر دعوے اور جوابی دعوے ہوتے ہیں کہ کراچی کی سڑکوں پر سب سے بڑا شپاٹر کون تھا ریس رائڈر اور مشین تاریخ کے مطابق عزت و شہرت حاصل کرنے کے لیے صرف بہترین رائڈر ہونا کافی نہیں بلکہ ایک ماہر استاد بھی ہونا ضروری ہے کیونکہ یہ ماہر استاد ہی ہوتا ہے جو موٹر سائیکل کو ریس کے لیے تیار کر کے دیتا ہے یہ زیادہ تر غیر تعلیم یافتہ موٹر سائیکل سوار اپنے عملی تجربے کے ذریعے بہترین پوزیشن لے کر چلتے ہیں ہوا ان کی مضاہمت کو کم کرتی ہے اور کسی کی گاڑی کے پیچھے چلنا ہوا کے دباؤ کو گھٹا کر رفتار بڑھا دیتا ہے تاریخ اپنے فن میں جی پی ایس میٹر استعمال کرتے ہیں تاکہ ریس سے پہلے موٹر سائیکل کی کارکردگی کو جا جانچ سکیں اس ریس میں اصل کمال استاد کی ہاتھ میں ہوتا ہے برسوں کے تجربے پرزے برز... کھولنے جوڑنے اور آزمائش سے یہ مہارت حاصل ہوتی ہے تاریخ بتاتے ہیں کہ کس طرح ستر سی سی بائک ایک سو پچاس کلومیٹر فی گھنٹہ سے اوپر جاتی ہے استاد رائٹر کو ناقابل شکست بنا سکتا ہے مگر ریسر استاد دونوں ہی یکساں اہمیت کے حامل ہیں اس لیے جب کوئی رائیڈر چیلنج دیتا ہے تو وہ اپنے استاد کا نام بھی لیتا ہے یہ چیلنج اب زیادہ تر فیس بک گروپس میں دیے جاتے ہیں اللہ رحم فرمائے ہمارے نوجوانوں پر